نعرہ رسالت نعرہ حیدری اے مجھے گھیرے ہوئے ہو آپ کے مجھے گھیرے ہوئے ہو آپ کے گودے ہوئے ہیں مجھے گھیرے ہوئے ہو آپ کے گودے کب سے ہیں آنکھیں میری نو آپ کے ہوتے ہوئے کب سے ہیں آنکھیں میری نو آپ کے ہوتے ہوئے مجھے نسبت کا آبا ٹوٹ جائے گا برا گر کہیں رسوا ہوئے ہو آپ کے ہوتے ہوئے گر کہیں رسوا نمو آپ کے ہوتے ہوئے بول دیئے سبحان اللہ سبحان اللہ اگر کوئی تکلیف نہ ہو تو ہاتھ اٹھا کے بولے یا رسول اللہ کہ آگ بن سا دیگ سا کہ مغینے اور آخری چیز پیش کرتا ہوں سماعت میں بولیے سبحان اللہ کہ آپ سے بھی بھی نصیبہ وہ ملی مانگی مورا آپ سے بھی بھی نصیبہ کو ملی مانگی مورا Oh.
बोलिए सुभान अल्लाह के आपकी जावत मेरे मिसबागा जब आपकी जावत मेरे मिसबागा जब नम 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 तुके ओते ओवे और चंद चार चंद चार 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 बार गए।